بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا ظهرت الفتن وبالبدع وسبت أصحابي فليظهر العالم علمه وإن لم يفعل ذلك فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم تقاضا ہے کہ پھر دنیا میں شان حق کوئدا ہو عرب کے رے گزاروں سے کوئی فاروق پیدا ہو مساوات و عدالت کا زمانہ بھر میں چرچا ہو وہی بر کے تجلی پھر حقوق پر آشکارا ہو میرے واجب الاحترام علماء کرام اور دور و نزدیک سے آئے ہوئے مہمانان گرامی آج میں آپ کے سامنے شہدائے اسلام کا تاریخ بیان کرنا چاہتا ہوں میرے واجب الاحترام کسی کا خون گلیوں کے لیے بہا کسی کا خون گرانڈوں کے لیے بہا کسی کا خون تنخواہوں کے لیے بہا کسی کا خون صدارت و اقتداروں کے لیے بہا لیکن میں آج ایسے لوگوں کا تذکرہ کروں گا کہ جس کا خون قرآن کی عظمت کے لیے بہا جس کا خون محمد رسول اللہ کے آبرو کے لیے بہا جس کا خون کو اسلام کی عظمت کے لیے بہا اور پھر ان کا اکیلا خون نہیں بہا بلکہ اس خون سے سبق حاصل کرتے ہوئے 1400 سال کے ہر دور کے برگزیدہ لوگوں کا خون بہا یہ لوگ اس لیے قبروں میں اتر گئے کہ اس ملک کی دھرتی پر صدیق اکبر کو کوئی گالی نہ دے فاروق اعظم کو کوئی برا نہ کہے عثمان والی کو کوئی تنقید کا نشانہ نہ بنائے ہمیں اس پہ فخر ہے خون ہر دور میں بہا ہے اہل حق کا بہا ہے یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے خون تو 74 کی تاریخ میں بھی بہا خون تو 53 کی تاریخ میں بھی بہا خون تو 1936 میں بھی بہا خون تو 1914 میں بھی بہا خون تو ٹیپو سلطان کی عظمت کا بہا خون تو امام غزالی کا بہا خون تو امام ابو حنیفہ کا بہا خون تو امام مالک کا بہا اب خون تو محمد مصطفیٰ کے 14,000 صحابہ کا بہا 256 صحابہ کا رسول اللہ کے دور میں بہا 27,000 صحابہ کا خلافت راشدہ میں بہا خون کا بہنا کوئی عیب نہیں ہے لیکن دیکھنا یہ ہے کہ بہا کس کے لیے میرے واجب الاحترام میرا شجر نسب کن سے ملتا ہے جو رسول اللہ کا دفاع کرتے ہوئے مارے گئے وہ نبی کے چوکی داری میں مارے گئے اگر آج ان صحابہ پہ کوئی تنقید کرے تو میرا فرض بنتا ہے کہ جس طرح وہ رسول اللہ کے قدموں پہ مارے گئے آج میں بھی ان کے چوکٹ پہ مارا جاؤں میں شہیدوں کی سارے قطاریں تمہارے سامنے کھڑا کرنا چاہتا ہوں میں چاہتا ہوں کہ 1400 سال کے سارے تاریخ کھول دوں میں چاہتا ہوں کہ اپنے اشم کے سارے ذخیرے کھول دوں میں چاہتا ہوں کہ یرموک کے شہیدیں لے آؤں بدر کے شہیدیں لے آؤں اونٹ کے ٹکڑے لے آؤں میں بتا دوں کہ محمد مصطفیٰ کی چوکٹ پہ کون مرا میں بتا دوں کہ 1400 سال کے تاریخ میں شہید قدم قدم پہ تھے لاشیں قدم قدم پہ تھی خون بہتا رہا خون آگے بڑھتا رہا لیکن اسلام کا پرچم بلند ہوتا رہا میرے واجب الاحترام کہ آپ کو معلوم ہے اسلام کا پہلا شہید کون ہے رسول اللہ کا آخری دور کا شہید کون ہے اس حجاب کو میں اٹھانا چاہتا ہوں اسلام کا پہلا شہید حضرت زید ابن ابی حالہ وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ کے پہلے خاوند کا پہلا صاحبزادہ ہے خانہ کعبہ میں لوہے کی سلاح پہ مار مار کر ابو جہل نے شہید کیا رسول اللہ کے دور کا آخری شہید حضرت ربیعہ ہے بدر میں 14 صحابی شہید ہوئے چھوٹے چھوٹے تو بچے بھی شہید ہوئے جب محرم کا مہینہ آتا ہے تو سنی مسلمان یہ کہتی ہے کہ صرف حضرت حسین شہید ہوئے اور کوئی شہید نہیں ہوا جو کربلا کی شہید تمہیں یاد ہے وہ یاد نہیں ہے جو مدینے میں شہید ہوا صرف مدینے میں نہیں بلکہ محمد رسول اللہ کے مسجد میں شہید ہوا صرف مسجد میں نہیں بلکہ پیغمبر کے محراب میں شہید ہوا صرف محراب میں نہیں بلکہ محمد رسول اللہ کے مسلے پہ شہید ہوا صرف مسلے میں نہیں بلکہ نماز فجر میں شہید ہوا اگر کل قیامت کا دن آئے گا تو وہ پیغمبر کا مسلح اللہ کی عدالت میں کہے گا کہ اللہ میں تیرے نبی کے تجزم کا بھی گواہ ہوں اور فاروق اعظم کے خون کے قطروں کا بھی گواہ ہوں در شاہ مدینہ چھوڑ دے جنت کے بدلے
दरेशाहे मदीना छोड़ दे जन्नत के बदले, ये सौदा हम नहीं करते, हमें नुकसान है।